گروڈنو میں قومی ثقافتوں کے 14ویں فیسٹیول کی تقریب شاندار آتش بازی کے ساتھ اختتام پذیر ہوئی۔ سفارت خانہ پاکستان بیلاروس کی ثقافتی فیسٹیول میں بھرپور شرکت۔ پاکستان نے پہلی بار شرکت کرتے ہوئے مرکزی اسٹیج پر صوفی رقص کی پرفارمنس سے ہزاروں لوگوں کو محصور کیے رکھا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں شاہد گھومن کی رپورٹ میں۔ بیلاروس کے شہر گروڈنو میں قومی ثقافتوں کے 14ویں فیسٹیول کی تقریب شاندار آتش بازی اور تہوار کنسرٹ کے ساتھ اختتام پذیر ہو گئی۔ سفارت خانہ پاکستان بیلاروس کی جانب سے شہر گروڈنو میں منعقد ہونے والے ثقافتی فیسٹیول میں بھرپور شرکت کی گئی۔ پاکستان نے پہلی بار شرکت کرتے ہوئے مقدس اسٹیج پر صوفی رقص کی پرفارمنس سے ہزاروں لوگوں کو مسحور کیے رکھا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے سفیر پاکستان سجاد حیدر خان نے پاکستان کی افتتاحی شرکت پر مسرت کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ بیلاروس کے لوگوں کے ساتھ پاکستان کے ثقافتی ورثے کو بانٹنا اعزاز کی بات ہے۔ گروڈنو میں قومی ثقافتوں کا تہوار ایک باوقار تقریب ہے جو عالمی ثقافتوں کے تنوع کا جشن مناتی ہے۔ اس سال پاکستان کی شرکت نہ صرف اس کے ثقافتی ورثے کو ظاہر کرتی ہے بلکہ پاکستان اور بیلاروس کے درمیان دوستی اور تعاون کے بندھن کو بھی مضبوط کرتی ہے۔ شاہد گھومن، 92 نیوز، روس۔